बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। सबसे पहले आगाज़ करेंगे आज जो सबसे ज़्यादा अफसोसनाक ख़बर सामने हमें नज़र आई वो ये थी कि जी रावलपिंडी के मज़ाफ़ाती इलाक़े में एक ख़ुदकुश हमला हुआ और नमाज जुमा के दौरान हुआ। इमाम बारगाह के अंदर 31 अफराद शहीद हुए हैं और मुतअद्दिद ज़ख्मी हैं। बहुत से ऐसे भी हैं जो क्रिटिकल हैं। जो अभी तक तफसीलात सामने आ रही हैं, बाकायदा तौर पे जो CCTV फुटेज भी आप देखें तो उसमें उस हमलावर को दिखाया जा सकता है जब उसने इमाम बारगाह का रुख किया और वहाँ पर किस तरीके से नमाजी मौजूद थे। अब इस ख़ुदकुश ये जो हमलावर है इसके हवाले से बताया जा रहा है कि इसने कई बार अफ़गानिस्तान का विज़िट किया है। जब जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं से अपना मकाम बना रहा होता है, अपनी साख बहाल कर रहा होता है, जैसे कि ख़ास तौर से मई 2025 के बाद से पाकिस्तान को जो शानदार कामयाबियाँ मिली हैं, वहाँ दुश्मन जो है वो कहीं पर भी पाकिस्तान को सकून का सांस नहीं लेने देता। लेकिन वो ये भूल जाता है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो हर किस्म के ख़तरात का मुकाबला करने को तैयार हैं। इससे पहले बलूचिस्तान में हमने देखा कि 12 मकामात पे जो हमें मुख्तलिफ़ वाक़यात नज़र आए और फिर जो दहशतगर्द वहाँ पे आया सरहद पार से भी वो फिर वापस नहीं जा सका। सिक्योरिटी फोर्सेस ने चुन चुन के उन दहशतगर्दों को मारा। तकरीबन 200 के करीब दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए थे। और अब ये वाला जो हमला हुआ है ये भी एक इसी चीज़ का सबूत है कि दुश्मन किस तरीके से अपनी प्रॉक्सी का इस्तेमाल जो है वो बढ़ा रहा है। इस पे बात करेंगे और ख़ास तौर से वो दुश्मन जो कि इस वक्त अपने अंदरूनी मसाइल में घिरा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी उन पे तवज्जो देने की बजाय उसकी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान को और फिर पूरे खित्ते को डिस्टेबलाइज किया जाए। अब आप बलूचिस्तान में देखते हैं, चाहे वो फितनतुल हिंदुस्तान है, यहाँ पर फितनतुल ख्वारिज हैं, फिर अफ़गानिस्तान वाला जो नेक्सस है ये किसी से भी ढका छुपा नहीं है और मुकम्मल तौर पे जो इनकी कोशिश है वो एक ही होती है कि जी पाकिस्तान स्टेबिलिटी आए। अब इस पे बात करेंगे और साथ ही साथ जो मैंने कहा कि जी अपने उनके जो मसाइल हैं भारत के वो बढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन उनके साथ जो दहशतगर्द अनासर हैं जो दीगर ममालिक में भी हैं या जिनको पाकिस्तान जो है वो सिर्फ इसी गरज से भेजा जाता है उन पर तवज्जो ज़्यादा दी जा रही है। और इस वक्त भारत के अपने अंदर हाल ये है कि उनका जो कैपिटल है दिल्ली, जिसको रेप कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड भी करार दिया जा चुका है, वहाँ पर मिसिंग पर्सनस की तादाद बढ़ती जा रही है। ये सुन के आपको हैरत होगी, ये जो हिंदुस्तान टाइम्स की एक खबर सामने आई है, उन्होंने बताया है कि जनवरी 2026 के पहले 15 रोज़ में, ज़्यादा दिनों की बात नहीं है, सिर्फ 15 दिनों का जनवरी का डेटा उन्होंने दिया है कि दिल्ली में 509 ख़वातीन समेत 807 अफराद लापता हुए हैं और लापता होने वालों में 191 कम उम्र बच्चे भी शामिल हैं। बच्चे, ख़वातीन जो ज़्यादा वनरेबल होते हैं और किस तरीके से ये इंडिया का कैपिटल उनके लिए गैर महफूज बनता जा रहा है, इस पे भी आज प्रोग्राम में बात करेंगे। टू टॉक मोर अबाउट दिस आई एम जॉइंड बाय रिनाउंड डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ब्रिगेडियर साहब ये बताइए, ये जो आज हमने देखा है रावलपिंडी के मज़ाफ़ाती इलाके में ख़ुदकुश हमला इमाम बारगाह में जिस तरह से हुआ है, इससे पहले बलूचिस्तान वाले जो इंसिडेंट्स हैं वो हमारे सामने हैं, आप इसको किस तरीके से देख रहे हैं? क्या वही पुराने टैक्टिक्स दुश्मन के इस वक्त भी उनको लग रहा है कि चल जाएंगे या कुछ और अनासर भी हैं जो इस वक्त उनका साथ दे रहे हैं? देखें, सबसे बड़ी बात यह है अफसोस की, एक तो जितना भी ये दोबारा जितने भी देखें, जितने भी हम इसमें अफसोस करें वो कम है। जिस तरीके से कीमती जाने गई इनोसेंट नमाजी, इस्लाम और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और क्या कोई मुसलमान या नॉर्मल इंसान कोई मस्जिद में जाके और वहाँ जाके इनोसेंट नमाजियों को कोई शहीद कर सकते? इट्स ओनली दोज हु आर एनिमल्स, जिनको इस्लाम के बारे में पता ही नहीं है और ये इनका कोई मजहब नहीं है, ये दहशतगर्द है। इनको सिर्फ पैसा चाहिए, अपना उल्लू सीधा करना है और जो उनको कहा जाता है वो काम करना है। दैट्स द एंड ऑफ इट। इनको ना कलमा पढ़ना आता है ना इनको कोई और काम आता है। कैन समबडी कोई सोच नहीं सकता ऐसी बात करने के लिए। तो ये एक तो ये बात है। सेकेंड, इससे आप ये देख लें कि लिंकेज अगर हम देखें तो मार के हक के बाद से जब से इंडिया को मार पड़ी है
فیلڈ مارشل دلیاسے منیر نے جس طریقے سے قوم کو یکجا کیا اور پھر آپریشن پلان کر کے ان کو جس طریقے سے شکست فاش دی، وہ یہ بھولے نہیں. اب یہ اس طرح کی حرکتوں میں آگے، اور یہ وہ جنہوں کی دے آر گلوبل ٹیررسٹ ملک، کینیڈا کی بات کر لیں، امریکہ کی کریں، پاکستان میں کریں، یو کے میں دیکھ لیں، سڈنی میں دیکھ لیں، واٹ آل از ہیپننگ، جہاں دیکھیں انڈیا از انوالوڈ فائنینشیل اینڈ فزیکل ٹرائل. اور وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ بلوچستان کو الرٹ کریں، ہم کو سپورٹ کر دیں. نوبڈی دیئر ٹو ٹیل دیم گیو دیم شٹ اپ کال. اور پاکستان میں دیکھیں اب اسٹیچر ہمارا بہت بڑھ گیا ہے، دنیا میں مانتی ہے، ہماری فیلڈ مارشل کو دنیا سننا چاہتی ہے، ان کی بات کے عمل ہوتا ہے. دیکھیں کتنے وزٹرز آ رہے ہیں، ان کو کہاں کہاں بلایا جاتا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے ہیں ان کے لیے الفاظ استعمال کرتے ہیں. سو وی ہیو ٹو ایک طریقے سے ہمیں ایک بلڈوزر بنا کے پار کرنی ہے امریکن سے، وہ بھی ہم بات کریں گے. لیکن اس کے ساتھ دیکھیں یہ بلوچستان میں کیا ہوا، وی شو دیم اسٹرینتھ کہ یہ ہماری پروفیشنل فوج ہے، سیکورٹی فورسز ہیں. 216 ٹیررسٹ کو مارا، اور جس میں کئی اس میں مسنگ پرسن جو مارے گئے ان کی شناخت ہو گئی. اور یہاں ڈھونگ رکھاتی ہیں بلوچ جبجتی کمیٹی مسنگ پرسن. ناؤ ٹوڈے اٹس ویری کلیئر دیر از نو مسنگ پرسن. یہ سب ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو جوائن کر کے انرول ہوئے ہیں اور ان کے لیے کام کریں، ان کے پیرنٹس کو بھی پتہ ہے. اس کے ساتھ وہ یہ، اور پھر جو ویپن ایمونیشن آپ یہ دیکھیں کہ ایک انڈیویجول کے پاس 10 سے 12 لاکھ کا ویپن اور پورا اکوپمنٹ تھا. یہ حیرانی بات ہے. M4 اور M16 رائفلس ویری ایکسپینسو، نائٹ ونگ گوگلس، سنائپر رائفلس، وائرلیس کمیونیکیشنز، ہر ڈریس جو ہے وہ بڑا ایکسپینسو ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ کہتے ہیں ساتھ میں محرومی ہے، یہ ہمارے بڑے غربت ہے. آپ یہ دیکھتے ہو، اس کا مطلب یہ جو آپ کے پیچھے لگے ہوئے کام کرنے کے لیے وہ ہیں، یہ جو آپ کے انڈین پراکسیز ہیں اور دوسرے ممالک کے پراکسیز جو کر رہے ہیں، پاکستان کو نہیں دیکھنا چاہتے کہ ہم اکنامک ترقی کریں. دیکھیں ساتھی ایک دیکھیں ہم اسلامک واحد اسلامک نیوکلیئر ملک ہیں، جو سیٹویشن ہماری بہت اچھی ہے، فوج ہماری بہت پروفیشنل لڑا کر ہمیں پروف کر کے دکھا دیا. اکنامک ترقی کریں گے گوادر پورٹ کے ساتھ اور سیپے کے ساتھ، آپ دیکھ لیں کہ ہم اپنے فیصلے اپنے ملکی مفادات میں کریں گے. دیٹ از اے تھنگ دے ڈونٹ وانٹ. یہ اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ بلوچستان میں پرابلم کرو، KPK میں پرابلم کرو، انٹرنل ایشوز بنائیں، اور فوج اور عوام میں جو اعتماد ہے وہ دونوں نے ریلائز کیا نا کہ فوج جب تک ہماری اسٹرانگ ہے، جو ہم نے کر کے دکھا دیا، جب تک پاکستان کو نقصان نہیں ہو سکتا. سو انہوں نے کہا کہ اب کیا کریں، فوج اور عوام کو لڑائیں، اعتماد ختم کریں، فوج کو کمزور کریں، اور لیبیا، سیریا، عراق کی طرح اپنے مقاصد پورے کریں، which they will never be able to do. صحیح کہہ رہے ہیں یہ بالکل. اب دیکھیں اب جو انڈین NSA ہیں اجیت دوول، اگر ان کا بیان جو کہ آج سے شاید 10-15 سال پہلے ہی کہیں کسی پبلک فورم پہ وہ بات کر رہے تھے، تو انہوں نے بڑی پالیسی اپنی واضح کر دی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی 4 پیسے زیادہ دے دو تو یہ آپ کے لیے لڑنے کو اور مارنے کو تیار ہو جاتے ہیں، دے آر مرسنریز، اور انہی کا استعمال ابھی تک انڈیا نے جاری رکھا ہوا ہے. سو یہ والی پالیسی خاص طور سے ایک ایسے وقت میں جب پوری دنیا، خاص طور سے جیسے آپ نے بھی کہا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے جب انڈیا کو یا نریندر مودی کو ہیوملیٹ کیا جاتا ہو، ان کی پچھلی جو ملٹری طاقت ہونے کا ایک زوم تھا وہ توڑنے کی بات کی جاتی ہو، ان کے جہاز گرانے کی بات کی جاتی ہو، اور ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان کی لیڈرشپ کی تعریف ہوتی ہو، تو ہضم تو نہیں ہوتی ہوں گی. تو ایسے میں آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں جو اینٹکس ہیں، انڈین اینٹکس، یہ آنے والے دنوں میں مزید بڑھیں گی؟ دیکھیں وہ پوری کوشش کر رہے ہیں، اس ایگزامپل دیا پراکسیز کو یوز کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی. کبھی وہ افغانستان میں ان کے فارن منسٹر جاتے ہیں تو پاکستان کی پوسٹوں پہ اٹیک کر دیتے ہیں، نیگوشیٹ کرتے ہیں تو اس پہ وہ کسی بات پہ آتے نہیں ہیں. اس کے بعد آپ کے سامنے بلوچستان میں جو کچھ ابھی انہوں نے کیا ہے یہ انیکسیپٹیبل ہے. 216 ٹیررسٹ کو مارنا، ان کی کمر بھی ٹوٹ گئی ہے. ابھی کل بھی 24 لوگ مارے ہم نے اورنگ ایجنسی میں اور خیبر ایجنسی کے اندر. تو اب ان کی وہ ہمت ہو، اب آہستہ سے جواب دے رہی ہے. یہ کوشش کرتے ہیں ہراسمنٹ، سافٹ ٹارگیٹ، شادی کے ہال کے اوپر یا اجتماع جو ہوتے ہیں عام پبلک عوامی اجتماع، وہاں چلے جاتے ہیں، مسجد میں چلے جاتے ہیں. پرپز ہے کہ دنیا کو پاکستان کا جو ہم سافٹ امیج کریٹ کرتے ہیں، پوری دنیا کی کرکٹ ٹیم آتی ہیں. ابھی آپ کے سامنے کتنے ڈیلیگیشن آ رہے ہیں، ایوری بڈی از کمنگ ٹو پاکستان. یہ ان کو تکلیف ہے، یہ دے وانٹ ٹو شیئر کہ جی پاکستان اسٹل جہاں پر پرابلم ہے، ڈسٹربنس ہے، انٹرنل پرابلم ہے، ٹیررزم ہو رہا ہے.
बिजनेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट्स नहीं है, बाहर से इन्वेस्टमेंट है, जो फील्ड मार्शल हमारे इतनी मेहनत करते हैं, कभी माइंड मिनरल कॉन्फ्रेंस करते हैं, कभी ओवरसीज पाकिस्तान को करते हैं, कभी आपके सामने कितने विजिटर्स आ रहे हैं, सो दे वांट, ये इनको पर ये बर्दाश्त नहीं होती इनके बाद, हाँ, इसलिए कर रहे हैं. लेकिन आई थिंक नाउ इज द टाइम we have to decide what we have to do is. It's not kinetic operations of कर रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन. बट आई थिंक हमें अमेरिकन से खुल के बात करनी चाहिए. आप $7.2 बिलियन छोड़ के चले गए वेपन एमुनिशन. हर महीने आप उनको मिलियन ऑफ डॉलर उनको आप फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहे हैं, एंड दैट इज बीइंग फनल टू दिस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के लिए. अकेला मुल्क कन्फ्रंट कर रहा है इन सब लोगों टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को. दे नीड टू अंडरस्टैंड, या तो उनसे वेपन्स लें या उनकी फाइनेंशियल सपोर्ट बंद करें, और पाकिस्तान को कम से कम आप वो सपोर्ट मिलिट्री की दें जो आप वहाँ छोड़ के आए हैं. आप नाइट फाइटिंग कैपेबल हेलीकॉप्टर दें, आप एपीसी दें, आप नाइट फाइटिंग जो गॉगल्स हैं वो दें. वी सॉर्ट देम आउट, वी हैव प्रूव एवरीथिंग. तो ये, और उसके बाद आपके कुछ और ममालिक भी नहीं चाहते के बाद ऑपरेशन हो, सही करो, उनके बिजनेस बंद हो जाएंगे. दैट इज द इशू. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये बताइए कि जिस तरह मैं इंट्रो में भी बात कर रही थी कि इस वक्त अगर आप उस लिस्ट को देखें जो बढ़ती ही चली जा रही है, भारत के अगेंस्ट जा रही है, और मुख्तलिफ शोब, आप एक दिन खबर देखते हैं कि जनाब वॉशिंगटन पोस्ट ने स्टोरी डाल दी है कि कैसे इंडिया जो है वो साइबर फ्रॉड का गढ़ बनता जा रहा है. फिर आता है कि जी उनके वीज़ों में भी फ्रॉड होता है, तो बड़ी कोशिश हो रही है कि अब वो जो H1B वीज़ा है उसका सिलसिला ही बंद कर दिया जाए, क्योंकि इंडिया से सबसे ज़्यादा ये शिकायतें हमें आती हैं. अच्छा, फिर पता चलता है कि जनाब ये एप्स्टीन फाइल्स आ गई हैं, तो उसमें उनके प्राइम मिनिस्टर का जिक्र करते हैं कि जी उन्होंने नाच के भी दिखा दिया, गा के भी दिखा दिया, एंड ही थॉट कि इट वर्कड. बट ये सारी की सारी चीज़ें इग्नोर हो रही हैं. आज जो खबर आई है हिंदुस्तान टाइम्स की, अगर 15 दिनों का डेटा देखें तो वो कहते हैं कि जनाब आपके कैपिटल से, दिल्ली से औरतें, बच्चे, 807 लोग मिसिंग हैं, लापता हैं. ये हमारे तो बलूचिस्तान में लापता अफराद कर प्रोपेगेंडा करते रहते हैं सोशल मीडिया पे, तो जो उनके अपने अखबार लिख रहे हैं, उनके अपने दारुल हुकूमत में जो कुछ हो रहा है, ये इस तरफ क्यों नहीं तवज्जो इनकी? देखिए, प्रॉब्लम ये है कि एक इंडिया बड़ा मुल्क है, तजारती मुल्क है. अमेरिकन थॉट के जी इंडिया को हम यूज करेंगे स्ट्रेटेजिक डिफेंस के लिए टू कंटेन चाइना एंड टू कंटेन चाहिए चाइना को साउथ चाइना सी के अंदर भी. वब नाउ अमेरिकन ने रियलाइज कि ये तो पाकिस्तान कंटेन नहीं कर सकते, तो ये चाइना को भी कंटेन करेंगे. तो अब उनकी स्ट्रेटजी आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो रही है, इसीलिए उनको रगड़ा भी लगाया. फिर ये बहुत बड़ा चीटर मुल्क है. इधर अफगानिस्तान, ये ईरान से जितनी सैंक्शन रही हैं, 50% रिबेट प्राइस पे ईरान से ऑयल लेते रहे हैं और उसको रिफाइन करके और महंगा बेचते रहे हैं. लाइक पे रशिया से लेते रहे हैं रिफाइन करके, और यूरोपियन यूनियन को बेचते रहे हैं, और वो पैसा जो आता था वो रशिया को जाता था. रशिया लड़ाई कर रहा है यूक्रेन के साथ, जो कि यूरोपियन यूनियन भी लड़ रही है. तो ये सारी चीज़ें हम इनकी एक्सपोज हो चुकी हैं. आई थिंक अमेरिकन की पॉलिसी चेंज होने वाली है, काफ़ी थॉट प्रोसेस चेंज हो गया है. They have realized that Pakistan is also can't be ignored. Pakistan is now a very important country. आपके सामने हम रीजनल स्टेबलाइजर बन गए. नंबर 2, हम मिडिल पावर्स के लीडर बन गए. मिडिल ईस्ट को देख लें, बाकी ममालिक को देख लें, सेंट्रल इशू क्या सारे कितने अभी उनके प्रेसिडेंट्स आ रहे हैं, विजिट कर रहे हैं. नाउ पाकिस्तान रीइमर्ज्ड एज अ लीडर इस रीजन के अंदर. सो ये इसलिए उनकी थिंकिंग हम चेंज हो रही है. हमें इस पोजीशन को, जब अमेरिकन भी पॉजिटिव है, हमें इसको कैश करने की जरूरत है. वी मस्ट टॉक टू अमेरिकन, यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड नेशन से, इवन ओआईसी से, कि जी ये कंडीशन प्रॉब्लम है, इंडिया को कंट्रोल करें. जिस तरीके से प्रॉक्सीज को यूज कर रहा है, खुला वो कह रहा है बलूचिस्तान में हम जाके ये करेंगे वो करेंगे. हमारा बलूचिस्तान इज नॉट अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी विद इंडियंस, दे हैव नथिंग टू डू. कश्मीर तो डिस्प्यूटेड है, इलीगली इंडियन हेल्थ ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर. हमारा क्लेम है, यूनाइटेड नेशन कहते हैं ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, so we can go do anything over there, at least we are justified, but बलूचिस्तान में they can't do. So अगर इंडिया, आप साथिया ये देखें कि अगर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और स्टेज ड्रामा करके पहलगाम एक न्यूक्लियर मुल्क के ऊपर वो फुल फ्लैज अटैक कर दे, एंड व्हाट इज हैपनिंग विद अस, इधर इंडिया प्रॉक्सीज कर रहा है, उधर अफगानिस्तान कर रहा है, तो वी आल्सो हैव द राइट टू रिटेलिएट. जहां अफगानिस्तान में जहां इनके एसेट्स हैं, इंडियन बैठे हुए हैं, चाहे उनके पर्सनल्स, चाहे उनकी बाकी टीमें,
اور پلس اس کے بعد یہ خارجی اور پیٹرول انویسٹمنٹ. وہ ہیں We بالکل. must go. It is enough. We have to do something extra now. ٹھیک ہے, وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ. یہ جو میں نے آخری سوال مسنگ پرسنس کے حوالے سے کیا تھا, ذرا اسی پہ ایک آخری سوال اس سیگمنٹ کا میں آپ سے پھر کرنا چاہوں گی. مجھے حیرت ہوئی کہ جب کچھ انڈین آفیشلز نے کہا کہ نہیں یہ کوئی ایکسٹرا مسنگ پرسنس کا کوئی نمبر نہیں ہے, یہ اتنے ہی سٹارٹس ہیں جو پچھلے سال تھے, یعنی کہ 23-24 ہزار. وہ کہتے ہیں کہ جی ہر سال مسنگ پرسنز ہوتے ہیں, تو یہ بڑی یوزول سی بڑی روٹین کی بات ہے. جب آپ نے یہ سنا کہ جی 15 دنوں میں کم عمر بچے ہیں, عورتیں ہیں, 807 افراد جو ہیں وہ 15 دنوں کے اندر اندر غائب ہو جاتے ہیں, تو آپ کا پہلی سوچ کیا تھی کہ آر دے کیونکہ ہیومن ٹریفکنگ ہو رہی ہے, آر دے بینگ ابڈکٹڈ فار رینسم, آر دے بینگ یوزڈ فار سم کرائم, یہ ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیں اس میں جو نوجوان ابڈکٹ ہو رہے ہیں نا, وہ تو 100% they are being used for criminal activities against Pakistan and for other countries. ان کا برین واش کرتے ہیں, اس کے بعد ان کا مس یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, از ویری کلیئر. بچے جو وہ ٹریفکنگ میں استعمال ہوتے ہیں, جو نوٹ کے وہ بھی استعمال کی جاتے ہیں. دنیا میں سب سے زیادہ ریٹ انڈیا کا ہے. اگر آپ 1000 2000 لگا لیں, ابھی اگر 15 دن میں یہ ہیں تو 2000 پر منتھ 24,000 پیپل آر مسنگ ہوتے ہیں یہ پورے سال کے اندر. ان کے دنیا میں سب سے زیادہ ریٹ ہے. اور پاکستان میں مسنگ پرسن تو ابھی کلیئرفائڈ ہو گیا نا. ابھی جو پشاور میں یہ ہوئے ہیں, کوئٹہ میں, ان میں کئی مسنگ پرسن ہیں, ان کے نام کلیئر ہو گئے. سو یہ دنیا کو نظر آنا چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ ان کا پروپیگنڈا, اس کے بعد بزنس انٹرسٹ, اسٹریٹجک انٹرسٹ ایکسپوز تو بہت ہو چکے ہیں. پاکستان ہیز ٹو بی اوور پرو ایکٹیو اس معاملے میں ہونے کی ضرورت ہے. بتائیں کہ واٹ انڈیا از ڈوئنگ, ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں, گلوبل ٹیررزم میں کیا کر رہے ہیں, فائنینشیل ٹیررزم میں کیا کر رہے ہیں, تاکہ دنیا کو الارم کریٹ ہو کہ یہ ملک سب سے خطرناک ہے, بڑا ملک اور اتنا ہی بڑا ٹیررسٹ. میں اس کو ہم بتائیں تو کافی چیزوں کو لوگ سمجھ آ جائیں گے. اپنے آپ کو سب سے بڑی جمہوریت کہلاتے ہیں. رائٹ, بریگیڈیئر حارث نعمان, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آن ورلڈ ویو. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ٹو ورلڈ ویو وتھ سعدیہ افضال. اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے کہ اس وقت ایران اور یو ایس کے مذاکرات ہو رہے ہیں, اور جو پہلے ہوا ہے جو کہ انڈائریکٹ میٹنگز کہہ لیجئے, جو انڈائریکٹ ایک رابطہ بحال ہوا ہے وہ ختم ہوا ہے. اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور امریکہ کی طرف سے اگر آپ دیکھیں تو اسٹیو وٹکوف جو کہ یو ایس کے اسپیشل انوائے ہیں ٹو دا مڈل ایسٹ, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیریڈ کشنر وہ وہاں سے شامل ہوئے ہیں ایز پریزیڈنٹ ٹرمپس ایڈوائزرز. اچھا, جو میں نے کہا کہ یہ ایک انڈائریکٹ رابطہ ہے, عمانی جو فورن منسٹر ہیں وہ دونوں پارٹیز کے درمیان میسیجز جو ہیں وہ کنوے کر رہے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے ایرانین فورن منسٹر کا بیان بھی آیا تھا کہ ایٹ لیسٹ ایک سٹارٹ جو ہے ان ٹاکس کا وہ اچھا ہوا ہے, ایک مثبت یا پازیٹیو سٹارٹ اس کو کہہ سکتے ہیں. یہ ہمیں معلوم ہے کہ کس انداز میں ایران اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی تھی وہ ایک خاص حد سے زیادہ بڑھ چکی تھی جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایران کو کئی بار یہ دھمکیاں بھی دیں کہ وہ کسی بھی وقت ایران پہ حملہ کر سکتے ہیں, اور ایران کے پاس آخری موقع ہے, ایران جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آ جائے اور نیوکلیئر جو ان کا پروگرام ہے اس کے حوالے سے بات کرے. لیکن بات جو ہے وہ نیوکلیئر پروگرام تک ہی محدود نہیں رہتی ہے. اسرائیل اور ایران کی جو 12 دنوں کی جنگ ہوئی تھی اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اسرائیل کی طرف سے بار بار یو ایس کو پش کیا جاتا رہا کہ ایران کا جو بھی بات چیت کرنی ہے وہ نیوکلیئر پروگرام تک محدود نہ رکھی جائے. امریکہ کی طرف سے پش کیا گیا کہ جناب جو ان کا مسل پروگرام ہے اسرائیل یہ چاہتا تھا کہ یو ایس اس پہ بھی بات کرے ان سے, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایرانی جو مسل پروگرام ہے اس کے حوالے سے بیان بھی دیا تھا, کیونکہ ان 12 دنوں میں اسرائیل کو کافی مشکل میں ڈالا تھا ایران کی اس ملٹری اسٹریٹجی نے, جس میں ڈرونز آتے تھے اور پھر ان کا ڈیفنس سسٹم ان کو انگیج کرتا تھا, اور بعد میں جو مسلز ہیں جس کا شاید ان کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ ایران نے اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے, یہ اتنی زیادہ تعداد میں ان کے پاس مسلز آ گئے ہیں. سو اس کے بعد اب زیادہ پش کیا جا رہا ہے ایران کو کہ اس پہ بات ہو, لیکن ایران نے پہلے ہی کہہ دیا تھا
کہ ہمارا جو نیوکلیر پروگرام بھی ہے وہ پیسفل ہے, وہ ہماری اپنی ضروریات کے لیے ہے, اور مسلز کے حوالے سے کوئی بھی بات نہیں ہوگی, کیونکہ وہ ہماری جو سلامتی ہے یا ہماری جو بقا ہے اس کے ضامن کے طور پہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. سو لہٰذا کسی اور ملک کو اس میں انٹروین کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں ایک ایسے ٹائم پہ ہو رہے ہیں جب ہمیں ایران کے قریب یو ایس کا ملٹری بلڈ اپ بہت زیادہ نظر آ رہا تھا, وارشپس پہنچا دیے گئے تھے, ایسا لگ رہا تھا کہ کسی بھی ٹائم حملہ ہو جائے گا. اور خاص طور سے جو تمام وہ ممالک جنہوں نے کوشش کی میڈیشن کروانے کی, یا یو ایس نے جب اعلان کیا تھا حملے کا تب بھی اگر آپ دیکھیں تو سعودی عربیہ ہو گیا, قطر ہو گیا, ترکی, عمان, یہ تمام وہ ممالک ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ اس جنگ میں اگر ایران پہ حملہ ہوتا ہے تو بہت زیادہ پوٹینشل ہے کہ یہ ایک ریجنل وار میں کنورٹ ہو جائے گا. اور پھر اوبویسلی جو پوری دنیا کے اندر ہم تیل ہے اس کی ڈسرپشن دیکھیں گے, اور اس کے بعد جو پھر مہنگائی کا حال ہوگا تو دنیا کی اکانومی کے لیے اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہو جائے گا. ان مذاکرات کے فیوچر کے حوالے سے ذرا بات کرتے ہیں. جوائنڈ بائی ڈاکٹر قندیل عباس صاحب جو کہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب جوائننگ می ٹوڈے آن ورلڈ ویو. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا, ابھی جو بات چیت ہو رہی ہے انفارمل اور انڈائریکٹ, جو بھی آپ اس کو نام دینا چاہیں, عمانی فورن منسٹر کے تھرو میسیجز کنوے ہو رہے ہیں, سو آپ اس کو کس طریقے سے لیں گے؟ ڈز دس شو کہ بہت زیادہ مسٹرسٹ ابھی بھی ہے, خاص طور سے عمان کے اندر ہی جب پچھلے سال مذاکرات ہو رہے تھے, ٹیبل پہ تھا ایران, لیکن اسرائیل کا حملہ ہو گیا تھا ایران کے اوپر, اور پھر امریکہ نے حملہ کر دیا تھا. سو ایسے میں آپ کتنا یہ دیکھتے ہیں کہ جی اعتماد کیا جائے گا امریکہ کی طرف سے اس ڈائیلاگ کے پروسیس کے اوپر؟ شادیہ بہت شکریہ. دیکھیے مذاکرات سے کسی کو کوئی پازیٹیو ایکسپیکٹیشن نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران سمیت اس خطے کے تمام ممالک اس وقت جنگ کی مخالفت کر رہے ہیں, اور سب سے بڑا نقصان پرشین گلف ریجن بلکہ پورے مڈل ایسٹ کا ہوگا, اور بلکہ پورے آپ یہ سمجھے کہ اس میں ساؤتھ ایشیا بھی آ جائے گا. یعنی پوری دنیا میں اکانومی کا کرائسس آئیں گے, اور اس وقت دنیا میں جتنے بھی لاجیکل سوچ رکھنے والے ایکسپرٹس ہیں یا پولیٹیشنز ہیں وہ کبھی بھی وار کی فیور میں نہیں چاہتے. آپ یہ دیکھیں کہ ہزاروں کلومیٹر دنیا کے اس کونے سے امریکہ اٹھ کے آیا اس ریجن میں, اور اپنی 6-7 نیول وارشپس کے ساتھ آ کے کھڑا ہو گیا ایران کے سر پہ, اور جنگ مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جنہوں نے مذاکرات کرنے ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے تو کبھی نہیں کرتے. وہ یعنی آپ گن پوائنٹ کے اوپر رکھ کے اگر وہ بات کرتے ہیں تو وہ تو ڈکٹیشن ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ ڈکٹیشن کا زمانہ گزر گیا ہے. نہ تو ایران عراق ہے, نہ وینزویلا ہے, نہ افغانستان ہے, نہ صومالیہ ہے, نہ سوڈان ہے, نہ سیریا ہے. یہاں پر ان کو ریٹیلیشن دیکھ بھی چکے ہیں اس سے پہلے, اور مزید بھی ریٹیلیشن نظر آئے گی. اب صورتحال صرف یہ ہے کہ امریکہ اپنے علاقائی مفادات کے لیے جو جنگ ایران پر مسلط کرنا چاہتا تھا, ایران کی ڈپلومیسی کی وجہ سے خطے کے تمام ممالک نے امریکہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا ہے. بلکہ اس وقت شدید تشویش پائی جاتی ہے خطے کے ممالک میں, کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ اس خطے میں تقریباً 12 سے 14 امریکن ایکٹیو بیسز موجود ہیں, جہاں پر 40 سے 50 ہزار امریکی فوجی ہیں. اور ایران نے کہا کہ ان کے بیلسٹک میزائل ہو سکتا ہے نیو یارک یا واشنگٹن تک تو نہ پہنچ سکے, لیکن ان تمام ایئر بیسز پہ جو اس خطے میں موجود ہیں, جو کویت میں ہے, بحرین میں ہے, یو اے ای میں ہے, سعودی عرب میں ہے, ان تک تو ان کے میزائل پہنچ سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ خطے کے تمام ممالک نے مل کر امریکہ کے اوپر دباؤ ڈالا ہے کہ آپ جنگ کی بجائے مذاکرات کا رستہ اختیار کریں. اور اس مذاکرات کے دباؤ میں آنے کے باوجود امریکہ اور اسرائیل کے جو کنڈکٹ ہے وہ بھی زیادہ پازیٹیو نظر نہیں آ رہا. اچھا, جس طرح سے ہم ابھی بات کر رہے ہیں کہ جی اتنا زیادہ ملٹری بلڈ اپ کرنے کے بعد آپ نے ایران کے قریب اپنا سارا جو وارشپس ہیں وہ پہنچا دی ہیں, آپ نے کہا کہ جی ڈیفنس سسٹم بھی آ گیا ہے, اور پھر آپ نے دھمکی دی یا پریشرائز کیا ایک طریقے سے کہ اب آپ ٹیبل پر آئیں. آپ نے کہا کہ اس انداز میں مذاکرات نہیں ہوتے. اچھا, ابھی اگر اسی ملٹری بلڈ اپ کو دیکھیں, سو آئی تھنک دس واز دا فرسٹ ٹائم کہ آپ کو امریکہ کی طرف سے بہت زیادہ ڈیفنس سسٹمز بھی وہاں پر پہنچتے ہوئے نظر آئے, جس پہ ان کے اپنے ڈیفنس اینالسٹ نے بات کی کہ اوبویسلی کہیں نہ کہیں امریکہ کو اس چیز کا بھی احساس ہے
کہ اگر واقعی وہی ملٹری اسٹریٹجی جو ایران نے اسرائیل کے ساتھ اپنائی تھی وہ 12 دن کی، اگر یہ شروع ہو جاتی ہے تو ہمارے ڈیفنس سسٹمز بھی مقابلہ نہیں کر سکیں گے. کیسے کہ جی سینکڑوں کی تعداد میں ڈرونز آتے ہیں اور پھر آپ جب آپ کے ڈیفنس سسٹمز ان کو انگیج کرتے ہیں تو پھر میسلز آنا شروع ہو جاتے ہیں. سو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بھی ان کی جو ملٹری ٹیکنالوجی کا استعمال رہا ہے یا اس کی جو کامیابی رہی ہے ان 12 دنوں میں، اس نے بھی ان فورسز کو تھوڑا روکے رکھا؟ دیکھیے جون میں جو 12 دن کی جنگ ہوئی تھی وہ ایران کے لیے ایک سرپرائز تھا. اس کی ریزن یہ تھی کہ ایران کو اس وقت بھی عمان میں ڈائیلاگ کی ٹیبل پر بیٹھا ہوا تھا. ایرانی یہ سمجھ رہے تھے کہ ڈائیلاگ کے دوران کم از کم امریکن یا اسرائیلی جو ہے وہ اٹیک نہیں کریں گے. لیکن جب یہ اٹیک ہوا تو ایران اس وقت پوری طرح تیار نہیں تھا. لیکن اس وقت ایرانیوں کی طرف سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک تو انہوں نے جو 12 دن کی جنگ تھی اس کے تجربات سے بہت کچھ لرن کیا ہے، اور دوسرا اس دفعہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کمپلیٹلی اپنے آپ کو ریڈی کیے ہوئے ہیں جنگ کے لیے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت انہیں پتہ ہے کہ امریکہ بھرپور تیاری کے ساتھ آیا ہوا ہے، اور ان کی جو اہداف ہیں اس خطے کے لیے وہ اس سے پہلے دیکھیں یورپ کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں، وہ گرین لینڈ کی بات کر رہے ہیں، وہ وینزویلا میں کیا باتیں کر رہے ہیں. یعنی وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو اپنے آپ کو نوبل پرائز کے لیے کہہ رہے تھے کہ امن کا نوبل پرائز دیا جائے، اس وقت پوری دنیا کی جنگوں میں وہ اپنے آپ کو انوالو کر رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے امریکہ کے اندر بھی جو ایک پبلک اوپینین ہے بڑی اگینسٹ چلی گئی ان کے. اب ایسی صورتحال میں میرا خیال یہ ہے کہ ایران نے بہت زیادہ سرپرائز رکھے ہوئے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو ایران کی ملٹری ٹیکنالوجی ہے وہ ٹوٹلی انڈیجنس ہے، اور انڈیجنس ٹیکنالوجی کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے نہ یورپی ممالک کو پتہ ہے، نہ اسرائیل کو پتہ ہے، اور نہ امریکہ کو پتہ ہے. اور جو ایران سرپرائز دینے جا رہا ہے میرا خیال ہے اس کے خاص طور پہ انڈر گراؤنڈ جو میزائل سٹیز ہیں وہ خاص ایک تھریٹ بنے گے امریکنز کے لیے بھی اور اسرائیلیز کے لیے بھی، اور ریجن میں جتنے بھی امریکن بیسز ہیں ان کے لیے. اچھا، ایک جس طرح آپ نے ابھی میسز کی بات کی ہے، یہ ایک آئی تھنک بون آف کنٹینشن بن چکا ہے جس پہ ایران کہتا ہے کہ بات نہیں ہوگی، کیونکہ یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اس کی سلامتی کے لیے جس بھی طرح کی ٹیکنالوجی ڈیولپ کریں. بٹ آن دی ادر ہینڈ کیونکہ اسرائیل اس کا مزہ چکھ چکا ہے تو وہ کہتا ہے کہ نہیں صرف نیوکلیئر پروگرام کی بات نہیں کرنی ہے، اپنے مسز کی بھی بات کرنی ہے. اینڈ آئی تھنک دیٹ واز دا ریزن جس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پہلی بار ایران کے مسل پروگرام کو لے کر بھی بات کی تھی. سو یہ ٹاکس میں جو کہ یو ایس آفیشلز امریکہ سے آنے سے پہلے یہ بیانات دے کے آئے تھے کہ جی بات ہوگی، جو اس کی پراکسیز ہیں ریجن کے اندر ہم اس پہ بھی بات کریں گے، اس کے مسل پروگرام پہ بھی بات کریں گے، تو پھر جب ایران بات ہی نہیں کرنا چاہتا تو ان ٹاپکس پہ کیسے بات ہوگی؟ نہیں، میرا خیال نہیں کہ اس پہ ایران ریڈی ہو بات کرنے کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے جب ایران کے نیوکلیئر پروگرام کی بات ہوئی تھی 2015 کی میں بات کر رہا ہوں، جب JCPOA ہوا تھا تو ایران نے اس وقت ان کو آفر دی تھی کہ آپ جب ایران کو نیوکلیئر فری کرنا چاہتے ہیں تو پورے ریجن کے لیے وہ مڈل ایسٹ کو نیوکلیئر فری کریں، اسرائیل کو بھی نیوکلیئر فری کریں. لیکن جب ایران کو آپ نیوکلیئر فری کرنا چاہتے ہیں، اسرائیل کو ایکسیپشن رکھنا چاہتے ہیں کہ اسرائیل کے پاس تو ایٹم بم بھی ہو، نیوکلیئر بم بھی ہو، ان کے پاس میزائل بھی ہوں، ان کے پاس لانگ رینج کے میزائل بھی ہوں، لیکن اور اس خطے میں کسی کے پاس نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے جو اتحادی ہیں ان کو ایک سپیس دینا چاہ رہے ہیں. یہ کوئی گارنٹی ایران کو بھی تو دے، یہاں پہ سعودی عرب کو بھی تو کوئی دے، کوئی جیسے قطر کے اوپر اٹیک کر دیا تھا انہوں نے، اس کو بھی تو کوئی گارنٹی دے. اب پاکستان نے آ کر سعودی عرب کے ساتھ ایگریمنٹ کیا اور جو پرشین گلف سٹیٹس ہیں وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہیں. اور میرا خیال کہ اس وقت ایک ریجنل الائنس کی ضرورت نظر آ رہی ہے، اس لیے کہ اسرائیل کے اوپر کسی صورت کوئی اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور امریکہ بھی اسرائیل کو کسی صورت کوئی کنٹرول کرنے میں کامیاب نہیں ہوا، بلکہ الٹا یہ ہو رہا ہے کہ امریکہ کو اسرائیل لیڈ کر رہا ہے، اور جو زائنسٹ لابی ہے خاص طور پر واشنگٹن میں وہ ہمیں ڈومیننٹ نظر آ رہی ہے. بہت سی ایسی جگہوں پر جہاں پر امریکن پولیٹیشنز خود وار کی طرف نہیں جانا چاہتے، بلکہ خود ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ووٹ لے کر آئے تھے وہ پیس کے لیے لے کر آئے تھے. انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ دنیا باہر سے امریکن فورسز کو واپس لائیں گے اور جنگوں سے ہم باہر نکل کے آئیں گے. لیکن اس کے باوجود جنگوں میں جانے کی شدید مخالفت ہو رہی ہے امریکہ کے اندر بھی، کیونکہ امریکہ کے اندر اس وقت شدید قسم کے اکنامک کرائسس ہیں اور ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی. آپ نے دیکھا کم از کم 12 اسٹیٹس کے اندر اس وقت پروٹیسٹ چل رہے ہیں. تو ایسی صورت میں میں سمجھتا ہوں صرف زائنسٹ لابی ہے جس کی فیور میں وار جاتی ہے. اچھا، ایران میں جب یہ مہنگائی کے خلاف پروٹیسٹ شروع ہوئے اور وہ پھر بڑھتے ہم نے دیکھا کہ کیا وہاں پر حالت ہوئی. اب ایران کی حکومت نے بہت واضح کر دیا کہ
कैसे इसमें बगावत हुई है और कैसे इसमें जो फॉरेन एलिमेंट है वो मौजूद रहा है। अब उन्होंने कहा कि जी यूएस की इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग, इजरायली एजेंसीज के लोग ये यहाँ पर मौजूद थे। वो जो ईरान और इजराइल की पिछले साल की जंग थी और उसके बाद ये प्रोटेस्ट, उसके बाद हम देखते हैं कि ईरान ने काफ़ी हद तक बहुत इंटेंसिटी के साथ वहाँ पे जो स्पाइस का नेटवर्क है या फॉरेन एलिमेंट्स हैं उनको न्यूट्रलाइज किया है। काफ़ी जो है वो मारे जा चुके, काफ़ी जो है वो पकड़े गए, लेकिन वो काफ़ी हद तक ईरान की हुकूमत कामयाब हो गई उन स्पाई से जान छुड़ाने में। अब मैं पिछले दिनों कुछ यूएस के एनालिस्ट को सुन रही थी जिसमें एक वजह वो ये भी बताते थे कि हो सकता है यूएस जो है वो वाकई ईरान पे हमला करने को तैयार हो और वो इतना होपफुल था कि रिजीम चेंज हो जाएगी। वाई? बिकॉज उनका जो उनकी ज़मीन पे ऑन ग्राउंड जो नेटवर्क था वो बड़ा स्ट्रॉन्ग था। बट जब से वो ईरान की हुकूमत ने न्यूट्रलाइज कर दिया और आजकल वो जो स्पाइज हैं वो कहते हैं यही हमारे बूट्स ऑन ग्राउंड होते हैं, अगर वही मौजूद ना हो तो फिर कोई भी रिजीम चेंज ऑपरेशन, कोई भी अटैक जो है वो कामयाब नहीं हो सकता जब तक आपकी उस मुल्क के अंदर प्रेजेंस ना हो। सो डू यू ऑल्सो सी दैट एज वन ऑफ द रीजंस के यूएस ने ईरान को फिर टेबल पे उसके साथ बैठना ही पसंद किया? सादिया देखिए 1953 में एक रिजीम चेंज की कोशिश की थी जब मुसद्दक को इक़्तिदार से हटा दिया गया था और ऑपरेशन अजाक्स के नाम से आईसीए के डॉक्यूमेंट्स में एक्सेप्ट भी किया गया, लेकिन उसके बाद जब दोबारा 1979 में रेवोल्यूशन आया तो समझे वो हुकूमत आ गई जिसको अमेरिकन नहीं चाह रहे थे कि ईरान में ऐसी हुकूमत आए, बिल्कुल एंटी अमेरिका और अमेरिका के जो इस खित्ते में मफादात थे उसके अगेंस्ट थी ये हुकूमत। अब इस हुकूमत को हटाने के लिए पिछले 47 साल में मुसलसल कोशिशें वो कर रहे हैं और इसके लिए उन्होंने खुद ईरान के अंदर कई ग्रुपों के ऊपर भी इन्वेस्टमेंट की और फिर अपने जो स्पाइस थे वो भी इंजेक्ट किए, लेकिन इन सब कोशिशों के बावजूद उन्हें शदीद नाकामी हुई। इसमें जो चीज वो समझ नहीं पा रहे वो एक आइडियोलॉजिकल इन्फ्लुएंस है। ईरान का जो वलायत फकीह का सिस्टम है बहुत स्ट्रांग है और लोगों की एक लॉयल्टी है, एक रिलीजियस लॉयल्टी है सिस्टम के साथ। आपने देखा कि जब ये प्रोटेस्ट हुए तो वो अपने हुकूमत के खिलाफ कर रहे थे, लेकिन जब उन्हें फील हुआ कि फॉरेन एलिमेंट इसमें इन्वॉल्व हो गया है या रजा शाह का नाम लिया जा रहा है, रजा शाह पहलवी जो दोबारा उनको लाने की बात हो रही है, वो इजराइल और अमेरिका के कंधों पर चढ़कर अगर आना चाह रहे हैं तो पूरी ईरानी नेशन दोबारा अपने इकट्ठी होगी, इत्तेहाद पैदा हुआ, इंटीग्रेट हो गई और फिर वो बैरूनी ताकतों के खिलाफ खड़े हो गए। ये वो चीजें हैं, ये वो एलिमेंट्स हैं जो ईरान का जो सिस्टम है वलायत फकीह का उसके साथ खड़े हुए हमें नजर आते हैं। इसको दुनिया अंडरस्टैंड करने के काबिल नहीं है। मैं समझता हूं कि बेहतरीन हाल ये है कि ईरान के खिलाफ वो सारे हथकंडे इस्तेमाल कर चुके हैं, दबाव डाल चुके हैं, जंगें कर चुके हैं और पाबंदियां, इक्तिसादी पाबंदियां लगा चुके हैं। अब वक्त इस बात का आ गया कि ईरान को मेन स्ट्रीम रीजनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर दोबारा लाया जाए और इसके अंदर लाकर गिव एंड टेक की बात की जाए। और यहां पर ईरान का जब मेन स्ट्रीम रीजनल इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का हिस्सा होगा तो फिर ईरान भी अपने किरदार में एक तब्दीली ला सकता है। आपको लगता है कि अब ज़ाहिर है तमाम तर चीज़ों के बावजूद अगर ये सोच ना पाई गई कि जी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में या जो इस ख़ास तौर से ये शिफ्टिंग अलाइंसेस के अंदर और ग्लोबल ऑर्डर के तब्दील होते में आपने ईरान को भी जगह देनी है, स्पेस ना देने की कोशिश की गई, इजराइल ऑब्वियसली मौजूद है जैसे आपने भी कहा, तो क्या इसके असरात क्या हो सकते हैं? ये चपकलिश अगर इसी तरीके से रही, जो ईरान इस वक्त अपनी एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी लेकर चल रहा है जो कि एंटी एक्सेस है और एरिया डिनाइल है, जिसके अंदर जो जिसको A2A पॉलिसी भी कहा जाता है, उसकी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ तक नहीं पहुंचने देना है, अगर उसकी बंदिश हो जाती है जिससे बार बार अमेरिका को ख़बरदार किया जा रहा है, सऊदी अरेबिया की तरफ से भी कि जी फिर पूरी दुनिया मुतासिर होगी। सो ईरान के पास तो ऑप्शंस हैं, एक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करने वाला ऑप्शन है, इसके अलावा आप क्या देखते हैं? देखिए मेरा ख्याल है ईरान को भी उन्हीं हालात का सामना करना पड़ेगा जिससे पाकिस्तान गुजरा है, क्योंकि पाकिस्तान दुनिया की यानी इस्लामी दुनिया की खासतौर पर न्यूक्लियर पावर और पाकिस्तान के पास एटॉमिक पावर है और इसी वजह से जो पाकिस्तान में एक स्ट्रांग डिफेंस था, पाकिस्तान की एक स्ट्रांग मिलिट्री थी, पाकिस्तान को हमेशा एक इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का शिकार रखने की कोशिश की गई। इसके लिए रीजनल कॉन्स्पिरेसीज भी हुई, इंटरनेशनल लेवल पर भी साजिशें हुई। इस वक्त ईरान को भी इनस्टेबल रखने की कोशिश की जा रही है और लॉन्ग टर्म में यही नजर आता है कि ईरान पर दबाव डालकर एक इंस्टेबिलिटी क्रिएट की जाएगी। आज भी देखिए आप पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक ब्लास्ट हुआ, इस तरह बलूचिस्तान के वाकयात हुए, KPK में होते रहे हैं।
یہ وہ پیٹرن ہے جو ایران کے لیے بھی انہوں نے اپنے ذہن میں رکھا ہوا ہے. اگر یہی پیٹرن وہ لے کر چلتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ لمیٹڈ آبجیکٹیوز تو اچیو کریں گے, لیکن لانگ ٹرم یہ ہوگا کہ جو آئل کی پرائسز ہیں وہ ایک دم بہت ہائی لیول پر چلی جائیں گی, اور ظاہر ہے کہ جو اسٹیٹ آف ہرمز ہے کم از کم 25% آئل یہیں سے گزرتا ہے, اور اگر 25 اس کو بند کر دیا جائے تو پوری اکانومی چوک ہو جائے گی, اور اس کی وجہ سے نہ صرف ریجنل اکانومی بلکہ انٹرنیشنل لیول پر ہمیں اکنامک کرائسس نظر آئیں گے جو کہ بڑی طاقتوں سے لے کر چھوٹی طاقتوں سب کو متاثر کریں گے. اچھا ایک اور چیز بتائیے گا, ایران پہ ہم دیکھ رہے ہیں اوبیسلی سینکشنز ہیں, بڑے عرصے سے معاشی پابندیاں ہیں. اب اگر ایران کوئی آفر کی جاتی ہے کہ جی اپنا نیوکلیئر پروگرام لمٹ کر دیں, یا کوئی بھی کنڈیشنز رکھ دی جاتی ہیں اس کے نیوکلیئر پروگرام سے جڑی, تو کیا کوئی آپ کو چانس نظر آتا ہے کہ اس کی جو سینکشنز ہیں اس کو ہٹا دیا جائے گا, یا اس میں تھوڑی بہت رعایت اس کو مل جائے گی؟ دیکھیے سینکشنز تو بالکل ان لاجیکل ہے, خاص طور پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہمیں نظر آتی ہے, کیونکہ سینکشنز میڈیسنز پہ نہیں ہوتی, فوڈ سٹاف پہ نہیں ہوتی, لیکن ایران میں آپ دیکھیں کہ ان سب چیزوں کے اوپر پابندی لگائی ہے اور عام لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اور دوسری بات اس میں جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر لمٹس جے سی پی او میں قبول کر چکا تھا. جو ایف پی ٹی ہے اس کے مطابق دنیا کے ہر ملک کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ کم از کم وہ 3.67 تک یورینیم انریچمنٹ کر سکتے ہیں, اور یہ وہ لیول ہے کہ جو پیسفل پرپزز کے لیے یوز ہوتا ہے. ایران نے یہ کمٹ کیا تھا جے سی پی او اے میں, لیکن ایران نے ون سائیڈڈ کمٹ کیا, امریکہ نے یونیلیٹرل اس ایگریمنٹ سے ویڈرال کر لیا. ابھی بھی میرا خیال ہے کہ ایران اس پہ راضی ہے کہ اگرچہ وہ 60% تک پہنچ چکے ہیں, لیکن وہ اس کو ریورس کر کے 3.67 تک لانا چاہتے ہیں, لیکن ایک شرط پر وہ یہ ہوگی کہ ایران کہتا ہے کہ ایران کے خلاف ساری جو سینکشنز ہیں وہ ختم کی جائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو فریزڈ ایسٹس ہیں ایران کے پچھلے 47 سال سے وہ ڈی فریز کیے جائیں. ٹھیک ہے, یہ آخری سوال ذرا اس پہ بھی جواب دیجیے گا کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں ترکیے نے, سعودی عربیہ نے, قطر نے اور عمان نے بھی, جیسے ہم پہلے بھی ذکر کر رہے تھے کہ پچھلے سال بھی ایران جو تھا وہ ٹیبل پہ ہی موجود تھا, عمان میں ہی مذاکرات ہو رہے تھے, لیکن پھر اسرائیل کی طرف سے ایران پہ حملہ ہو گیا اور وہ مذاکرات دھرے کے دھرے رہ گئے. اب آپ کو ان ممالک کا جو کردار ہے, جو کوشش ہے اگین دنیا کی اکانومی کو دیکھتے ہوئے یہ ریجنل وار میں نہ کنورٹ ہو جائے, دیگر ممالک جو ہیں وہ اس کی زد میں نہ آ جائیں, مزید انسٹیبلٹی نہ ہو, اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں, اپنی جگہ پہ کردار یا میڈیشن کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن کیا واقعی ان کی سنی جائے گی؟ ہم قطر کی ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے مثال دی تھی کہ جناب اتحادی یو ایس کا, اور یو ایس کہتا تھا کہ جی میں سیکیورٹی کا ضامن ہوں, لیکن اس کی گارنٹیز بھی وہاں پہ ختم ہو گئی تھیں, کوئی فرق نہیں پڑا تھا. جب اسرائیل نے حملہ کرنا تھا تو کر دیا, بعد میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, بعد میں امریکہ نے جو بھی کیا قطر کے ساتھ وہ بات کی بات ہے, لیکن اسرائیل نے تو کر دیا تھا ان تمام سیکیورٹی گارنٹیز کے باوجود. سو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان ممالک کی بھی سنی جائے گی؟ دیکھیے ماضی میں جو امریکہ کی اس ریجن میں فارن پالیسی پرو اسرائیلی پرو زائنسٹ فارن پالیسی رہی ہے, اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹل لیول پر, اسٹیٹ لیول پر نہیں, جتنی مڈل ایسٹرن سٹیٹس ہیں اس میں سوسائٹل لیول پر اینٹی امریکنزم بہت زیادہ پروموٹ ہوا, کیونکہ عام لوگوں کو یہ خیال تھا کہ امریکہ ناجائز مدد کر رہا ہے اسرائیل کی, جبکہ اسرائیل اپنے ناجائز اہداف کے لیے یہاں پر فوجی طاقت استعمال کرتا تھا. خاص طور پر جو غزہ کرائسس ہوئے, طوفان الاقصی ہوا, اس کے بعد تو اینٹی امریکنزم بہت اوپر گیا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے پچھلے 50 سالوں میں کہ جو ریجنل سٹیٹس ہیں اس میں سوسائٹی کے ساتھ ساتھ سٹیٹس نے بھی امریکہ کے ساتھ, یعنی اتنا آسان نہیں ہوگا یو ایس کے لیے کہ اس دفعہ بالکل ہی ان ممالک یا ان کے کردار کو اگنور کیا جائے جیسے ماضی میں ہوا ہے. ڈاکٹر قندیل عباس صاحب, I'm sorry I've run out of time, I'll take a short break here. بریک سے واپس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک. نریندر مودی اور امت شاہ کی سیاست نے آج کرکٹ کے کھیل کو بھی کہیں کا نہیں چھوڑا. کرکٹ کم اور سیاست زیادہ نظر آ رہی ہے. گزشتہ 2 دہائیوں سے انڈین کرکٹ بورڈ اور انڈین سیاسی طبقے نے بھارت کی کمرشل ویلیو کو بنیاد بنا کر کرکٹ جیسے جنٹل مین سپورٹس کو مکمل طور پر تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے. آئی سی سی,
इंडियन क्रिकेट बोर्ड के सामने बेबस दिखाई देती है। इंडियन क्रिकेट बोर्ड की डिक्टेशन को कानून बना दिया जाता है। क्रिकेट बॉडी के कवानीन को नजरअंदाज करते हुए इंडिया अपनी मर्जी से मैचों की लोकेशन और मुखालिफ टीम का इंतखाब करता है। यहाँ तक कि जब इंडियन बोर्ड ये कहता है कि हमारी टीम इस मुल्क का दौरा नहीं करेगी तो काउंसिल इंडियन ख्वाहिश को तरजीह देते हुए मैचेस का शेड्यूल तरतीब दे देती है। लेकिन अब ये तरीका ज्यादा देर तक चलना मुश्किल हो चुका है। पाकिस्तान वो पहला मुल्क बन चुका है जिसने बांग्लादेश क्रिकेट टीम के साथ होने वाली नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाने का बेड़ा उठाया है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अगर इंडिया के मैच न्यूट्रल लोकेशन पर कराए जा सकते हैं तो बांग्लादेश के मैचेस सिक्योरिटी की बुनियाद पर इंडिया से बाहर क्यों नहीं करवाए जा सकते। आईसीसी बांग्लादेश को भी इन्हीं कवानीन के तहत रिलीफ क्यों नहीं देती जिनके तहत इंडियन क्रिकेट टीम को रिलीफ दिया जा चुका है। इंडिया को रियायत दी गई जबकि बांग्लादेश टीम को टूर्नामेंट से ही बाहर कर दिया गया। हुकूमत पाकिस्तान ने बांग्लादेश क्रिकेट टीम के साथ इजहार यकजहती करते हुए T20 वर्ल्ड कप में शिरकत और इंडिया के खिलाफ मैच न खेलने का फैसला किया और आईसीसी, इंडियन बोर्ड और मोदी हुकूमत को यह एहसास दिलाया कि अब दोहरे मेयार नहीं चल सकेंगे। तमाम रुकन ममालिक के साथ बराबरी का सलूक होना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान के फैसले के बाद न सिर्फ आलमी क्रिकेट बॉडी बल्कि खुद इंडिया में भी एक तूफान बरपा नजर आ रहा है। इंडियन क्रिकेट बोर्ड को खुद इंडिया के अपने क्रिकेट माहिरीन क्रिकेट की तबाही का जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। क्रिकेट बॉडी की जानिब से पाकिस्तान से मुतालबा किया जा रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपने फैसले पर नजरसानी करे क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान के फैसले से आलमी क्रिकेट के इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचेगा। लेकिन आईसीसी शायद ये भूल चुकी है कि इंडियन बोर्ड और इंडियन हुकूमत की डिक्टेशन के आगे झुककर आलमी क्रिकेट के माहौल को सबसे ज्यादा नुकसान खुद इसी ने पहुंचाया है। इंडियन क़यादत ही वो अंसर है जिसने इस जेंटलमैन स्पोर्ट को सियासी रंग देकर इसे आलूदा किया। ज्यादा दूर जाने की बात नहीं, चंद माह कबल एशिया कप में इंडियन क्रिकेट टीम की फतह के बाद नरेंद्र मोदी ने अपने बीमार जहन की अक्कासी करते हुए एक्स ट्विटर पर पैगाम में क्रिकेट की फतह को पाकिस्तान के खिलाफ जंग और ऑपरेशन सिंदूर से जोड़ने की कोशिश की। मोदी का कहना था कि हमारी टीम ने क्रिकेट के मैदान में फतहयाब होकर ऑपरेशन सिंदूर अंजाम दिया है। बिलाशुबा मोदी अपना मकामी सियासी एजेंडा चलाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन क्या दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाने वाले मुल्क के वजीर आजम को ये जेब देता है कि वो क्रिकेट जैसे खेल को अपनी गंदी सियासत में इस्तेमाल करे? यही वो बीमार जहनियत है जिसने क्रिकेट और आलमी क्रिकेट काउंसिल को भी बीमार कर दिया है। अब पाकिस्तान की आवाज उठाने के बाद बहुत से क्रिकेट माहिरीन जो इंडियन हुकूमत और बोर्ड की सियासत से नाला थे, पाकिस्तान की हिमायत में बोल रहे हैं। इंग्लैंड क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान नासिर हुसैन का कहना है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश का आईसीसी कवानीन के खिलाफ आवाज उठाना बिल्कुल दुरुस्त है। किसी ना किसी को ये कहना था कि अब बहुत हो चुका, अब हमें क्रिकेट की तरफ वापस आना होगा। बांग्लादेश के तनाजुर में बात करते हुए नासिर हुसैन ने सवाल उठाया कि अगर हुकूमती हिदायत की वजह से इंडियन क्रिकेट टीम सफर करने से इनकार करती तो क्या आईसीसी का रवैया यही होता? इंग्लैंड के साबिक बल्लेबाज मार्क बुचर ने मौजूदा सूरत हाल पर तबसरा करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने इंडिया के खिलाफ मैच न खेलने का फैसला करके मास्टर स्ट्रोक खेला है, जिससे क्रिकेट के माली निज़ाम की कमजोरी बेनकाब हो गई है। पाकिस्तान और इंडिया का मैच सबसे ज्यादा कीमती होता है और पाकिस्तान ने इस माली निज़ाम को आश्कार कर दिया है जिसका हिस्सा आईसीसी, ब्रॉडकास्टर्स और इंडिया हैं। आखिर में बात को समेटते हुए, जैसा कि वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ और साबिक इंग्लैंड कप्तान नासिर हुसैन ने कहा है कि क्रिकेट के खेल में सियासत की कोई गुंजाइश नहीं, क्रिकेट को सियासत से दूर रखना होगा। आईसीसी की पॉलिसियों को इंडियन बोर्ड के ज़ेर असल चलने से रोकना वक्त की अहम ज़रूरत है। मुमकिन है कि पाकिस्तान के बाद दीगर क्रिकेट खेलने वाले ममालिक भी आईसीसी की पॉलिसियों के खिलाफ आवाज़ उठाएं, क्योंकि सियासत ज़दा क्रिकेट अब ज़्यादा देर नहीं चल सकेगी। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.